السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الحيم. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. جس وقت پیشوا لوگ اپنے تابع داروں سے بیزار ہو جائیں گے اور عذاب کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے اور کل رشتے ناتے ٹوٹ جائیں گے اور تابع دار لوگ کہنے لگیں گے کاش ہم دنیا کی طرف دوبارہ جائیں تو ہم بھی ان سے ایسے ہی بیزار ہو جائیں جیسے یہ ہم سے ہیں، اسی طرح اللہ تعالیٰ انہی کے اعمال دکھائے گا ان کو حسرت دلانے کو اور ہرگز جہنم سے نہ نکلیں گے۔ ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 166 اور 67 کی تلاوت اور ترجمے کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اس آیت میں آخرت میں پیر گدی نشین ان کی بے وفائی کا ذکر ہے کہ ان پیروں اور گدی نشینوں کی بے بسی اور بے وفائی پر مشرکین حسرت کریں گے لیکن اس حسرت کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کاش کہ یہ لوگ دنیا میں توبہ کر لیے ہوتے۔ تو اس دن کی حسرت کا کوئی فائدہ ملنے والا نہیں ہے، اسی کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا۔ اِذْ تَبَرَّأَ الَّذِينَ اتُّبِعُوا مِنَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا، اس میں براءت کا اظہار ہے کس کی طرف سے؟ وہ لوگ جن لوگوں نے پیرو گدی نشینوں کی پیروی کی تھی وہ براءت کریں گے کہ ہم نے تو نہیں کہا تھا کہ ہماری پیروی کرو، اور ان سے کہیں گے ہمارا ان سے اب کوئی تعلق نہیں، اور عذاب کو جب دیکھ لیں گے تب پھر پیچھے تو پلٹ نہیں سکتے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ کا معنی کہ وہ محبت جو پیر مرید کی دنیا میں تھی وہ ختم ہو جائے گی، کیونکہ سمجھ جائیں گے کہ اس نے ہمیں دھوکہ دیا تھا، ہمارا مال لوٹا تھا۔ کتنے لوگ گھروں میں پیروں کی بڑی سی تصویر فریم کرا کے رکھیں گے کہ ہمیں جنت میں لے جائے گا۔ پیر اتنے بڑے شیطان ہوتے ہیں، کہیں گے کہ تم پیر ہے بیعت کر لو، قبر کے عذاب سے تمہیں بچا لیں گے، اور من گڑھت قصے کہانیاں بیان کریں گے کہ قبر کے اندر غوث پاک کا مرید تھا، آئے حساب کتاب لینے تو کہا کہ میں غوث پاک کا مرید ہوں، تم کون ہو۔ اس طرح کی فضول واہیات چیزیں لوگوں میں پھیلائی جاتی ہیں پیروں سے محبت کے نام پر، اللہ سے لوگوں کا تعلق کاٹتے ہیں، نبی سے کاٹتے ہیں، اور پیری مریدی کے نام پہ جو گورکھ دھندا چلتا ہے، یہ میرے بھائیوں دنیا میں بھی اس کی کوئی حیثیت نہیں ہونی چاہیے اور آخرت میں تو تباہی اور بربادی کا سبب ہے ہی۔ بہت سارے لوگ دیکھیے بیعت کریں گے، فلاں سے بیعت، خلیفہ مجاز، یہ سب کیا چیزیں ہیں؟ نبی کا دین، صحابہ آپ کے شاگرد تھے، تابعین، تبع تابعین، کہیں آتی ہے چیزیں؟ ہاں اسلامی نظام خلافت ہو، اسلامی عمارت ہو تو اس امیر کے ہاتھ پر لوگ بیعت کرتے ہیں کہ ہم سمع اور طاعت کی بنیاد پر آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں۔ ہمارے ملکوں میں کہیں جمہوریت کہیں کفر، دونوں کے امتزاج کے ساتھ نظام چل رہا ہے۔ اب یہاں گدی نشینوں نے الگ پیری کی اور اس کے بعد کچھ دوسرے لوگ جبہ و دستار والوں نے کہا کہ میں فلاں کا خلیفہ مزاج ہوں، فلاں کا خلیفہ مجاز ہوں، فلاں نے مجھے گدی دی، خلعت دی۔ ساری چیزیں فضول اور باطل ہیں، کوئی اس کی حقیقت اور سچائی نہیں، سلف صالحین کے طریقے میں اس کا ثبوت نہیں ہے۔ جبہ و دستار پگڑی والے عوام کو خالی بیوقوف بناتے ہیں میرے بھائی اور دوستو، کوئی اس کی سچائی نہیں۔ ہاں کسی عالم کے آپ شاگرد ہو سکتے ہیں، علم حاصل کر سکتے ہیں، استاد کی حیثیت سے احترام کیجئے، رہنمائی ملے رہنما کی حیثیت سے احترام کیجئے، لیکن ادی گدی پیری اور یہ سب چیزیں فضول چیزیں ہیں۔ اور جب وہ دن لوگ دیکھیں گے تو حسرت کریں گے، نہ کوئی پیر کام آئے گا، نہ کوئی دوست کام آئے گا، اور وہ جہنم سے نہیں نکلیں گے، کیونکہ دنیا میں پیروں کی عبادت کرتے تھے۔ یہ چیز یہود و نصارہ میں بھی تھی، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، اپنے علماء کو، راہبوں کو اللہ کو چھوڑ کر رب بنا لیا تھا۔ مشہور واقعہ ہے کہ عدی بن حاتم الطائی
رضی اللہ عنہ جب حاضر ہوئے کہا لسنا نعبدہم، ہم تو ان کی عبادت نہیں کرتے تھے اپنے رہنماؤں کی، کہا کیا ایسا نہیں ہے کہ وہ جس چیز کو حلال کر دیں تو حلال مانتے، حرام کر دیں تو تم اسے حرام مانتے تھے؟ کہا کرتے تھے، کہا یہی ان کی عبادت کرنا ہوا۔ تو اس آیت میں، دونوں آیتوں میں سورہ البقرہ کی، اس سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ کہ دوستی ہمیشہ اچھے لوگوں سے کرنی چاہیے۔ اچھا وہ ہے جو رب کے قرآن اور نبی کے فرمان کی طرف بلائے، برا اور جھوٹا وہ ہے جو اپنی طرف بلائے، اپنے راستے کی طرف بلائے۔ سچے اور جھوٹے کی پہچان یہی ہے، جبا سے، دستار سے، پگڑی سے، مریدین کی کثرت سے کبھی مروب نہیں ہونا چاہیے۔ دنیا میں ایک آدمی نبی کی سنت پر رہے گا، اللہ کی مدد اس کے ساتھ آئے گی۔ پوری دنیا سنت سے کٹ جائے، اللہ کی مدد سے محروم ہو جائے گی۔ تو ہمیشہ برے دوستوں سے بچنا چاہیے، بری دوستی دنیا میں بھی نقصان پہنچائے گی اور آخرت میں بھی۔ متقیوں کے علاوہ، تقوی والوں کے علاوہ، ساری دوستیاں اس دن دشمنی میں بدل جائیں گی۔ الاخلاء یومئذ، فرمایا نا اللہ نے کہ اس دن جو دوستی ہوگی وہ دشمنی میں بدل جائے گی متقی کے علاوہ۔ دوسرا مسئلہ، جو شخص غیر اللہ کی محبت کی بنیاد پر دوستی کرے گا، قیامت کے دن وہ افسوس کرے گا۔ الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، جتنی بھی دوستی کی جڑیں بنیادیں ہیں، اگر ایمان و تقوی کے اوپر نہیں ہے تو وہ دوستی ایٹومیٹک اس دن دشمنی میں بدل جائے گی کہ اسی نے مجھے گمراہ کیا تھا، اسی نے غلط راستہ بتایا تھا۔ اس لیے دوستی ہمیشہ ایمان والے سے ہونی چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لا تصاحب الا مؤمنا، دوستی کرو تو ایمان والے سے۔ ولا یاکل طعامک الا تقی، اور کھانا کھلاؤ تو ایمان والے کو، تمہارا کھانا صرف مومن کھائے، ایمان والا کھائے۔ علماء نے کھانا کھلانے کی دو صورتیں بیان کی، اس کی بھی وضاحت ہو جائے۔ ایک طعام برائے حاجت ہے، ضرورت مند کو کھانا کھلانا، اس میں کافر، فاجر، مومن، مشرک، گنہگار، اس کا فرق نہیں کیا جائے گا، سارے ضرورت مندوں کو کھانا کھلایا جائے گا۔ جیسے آپ دیکھیے کرونا وغیرہ کی بیماری میں یا عام حالات میں محتاج کی مدد کی جائے گی۔ ایک ہے طعام برائے اعزاز اور تکریم، عزت و شرف کا کھانا، دسترخوان سجا کے مہمان نوازی کرنا، یہ اہل تقوی کے لیے ہونا چاہیے۔ آج ہمارا معیار بدل گیا ہے نا، ایک ٹیڑھا میڑھا الٹا سیدھا بھی اگر نیتا آ گیا، مشرک آ گیا، کافر، بتوں کو پوجنے والا، تو ہم اپنے اچھے اللہ والے مہمانوں کو چھوڑ کر اس کے آگے جھک جاتے ہیں۔ وہ جس درجے کا ہے وہی پروٹوکول اس کو دیجئے۔ ایسا نہیں ہے کہ کوئی لیڈر یا نیتا یا منتری آ جائے تو چھوڑ دیجئے، مہمانوں کو ہی دیکھیے، نہیں، سب کا ایک درجہ ہوتا ہے، سب کا ایک پروٹوکول ہوتا ہے، وہ دے دیجئے، ختم، اس سے آگے مت بڑھیے۔ تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے، دنیا میں کوئی بھی دوستی سچائی اور حقیقت کی بنیاد پر اگر نہیں ہے تو قیامت کے دن وہ آٹومیٹک کٹ جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ، اسباب، وسائل، ختم، کوئی نہیں کسی کو پہچانے گا۔ چوتھا مسئلہ، وہ لوگ جو دنیا میں غلط لوگوں سے دوستی کر کے غلط راستے پر چل پڑے، قیامت کے دن حسرت اور افسوس کریں گے، کاش کہ میں فلاں کو دوست نہ بناتا، کاش کہ میں فلاں کو ساتھی نہ بناتا، اس نے مجھے حق آنے کے بعد بھی گمراہ کر دیا۔ تو حسرت، افسوس کریں گے، اور اس دن حسرت اور افسوس کا فائدہ نہیں ہوگا۔ کذالک یریہم اللہ اعمالہم حسرات علیہم۔ پانچواں جو مسئلہ ہے ثابت ہوتا ہے کہ برا دوست کبھی بھی اچھائی کی طرف نہیں بلائے گا، برا اپنی برائی کی طرف بلائے گا اور برائی کو اچھا بنا کر کے پیش کرنے کی کوشش کرے گا، فساد، فتنہ، گمراہی کی طرف بلانے والا برا ہی انسان ہوتا ہے۔ اچھائی کی طرف بلانا، سچائی کی طرف بلانا، امن و امان کی طرف بلانا، توحید خالص کی طرف بلانا، دین اسلام کی طرف بلانا، نبی کے راستے کی طرف بلانا، حلال روزی کی طرف بلانا، یہ تو اچھے دوست کی علامت ہے۔ دو نمبر الٹے سیدھے کاموں کی طرف بلانا،
ترقی کے لیے حرام سود بیاج رشوت کی طرف بلانا یہ برے دوست کی علامت ہے۔ چھٹا اور آخری مسئلہ کہ دنیا میں جو اپنے عمل کی وجہ سے، چاہے کسی کے گمراہ کرنے کی وجہ سے یا خود بائی چوائس، اگر غلط راستے پر رہا، عبادت اللہ کو چھوڑ کے دوسروں کی کیا، روزی حلال چھوڑ کر حرام کھایا، راستہ صحیح چھوڑ کر غلط چوائس کیا، کام صحیح چھوڑ کر غلط کیا، تو غلط راستے پہ رہنے والا اللہ کی آگ میں جلے گا اور ہمیشہ اس آگ میں رہے گا۔ تو یہ باتیں بیان کر کے اللہ نے قرآن میں دنیا والوں کو پیغام دیا کہ جو زندگی ہے، جس طرح اپنے کھانے پینے، روزی روٹی، پڑھنے لکھنے کے لیے دماغ اور عقل لگاتے ہو، ذرا اپنی زندگی اور زندگی کے اینڈ پر سوچو، انجام پر سوچو، کیا ہوگا تمہارا، کہاں جاؤ گے، ٹھکانہ کہاں ہوگا۔ آگ ہے دو، ایک طرف جلتی ہوئی، دوسری طرف ساری نعمتیں ہیں جنت کی شکل میں، تم کس طرح کا کام کر رہے ہو؟ یہ اعمال، یہ اعلانات کر کے اللہ نے ہمیں سبق دیا ہے کہ اس دن جب کوئی چلا گیا جہنم میں تو نکلنے والا نہیں، اگر کفر اور شرک پر مستقل وہ مرا اور وہی زندگی گزارا تو۔ اللہ ہمیں اور آپ کو اس دن کی سختی سے بچائے، عذاب سے بچائے، دنیا میں اچھے دوست، اچھے ساتھی، اچھی صحبت، اچھا راستہ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور صحیح دین پر قائم رکھے، اور اللہ سے، اس کے نبی سے، اور اللہ والوں سے، اللہ کے نیک اور اچھے بندوں سے ہمیں سچی محبت عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، آپ کی محبت اور نوازش کا بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ انشاءاللہ ان قریب سورہ البقرہ کی آیت نمبر 168 اور 169 کے ساتھ حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔